السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ ڈیر امن ڈی خربوزہ چائنا والا بھی کارٹن والا بھی ہے خربوزہ ہی خربوزہ یک ہے جیسے گاڑیاں تو لانیا کرن تری جی گاڑی ہوئی ہے باقی لتھا پہ بیجو ہلک لیف ریڈ دے حساب نال لتھے پہ جی دو گاڑیاں لوڑ دیا پہ بی گاڑی فروائی کھڑی ہے خربوزہ ہی خربوزہ ہے سارا منڈی فل تھی پی ہے لیٹ تھی گئے ہیں ماشاء اللہ یار کیوں بھی کیا پایا بارہ سو روپے کا آج سبزی کیا نہیں لی ادھر آ گئی میں کو لگتا سبزی کہانی ٹھار گئے میں خربوزے تو والا گئے اچھا ماشاء اللہ ماشاء اللہ بھی گل کہیں نہیں کتا یہ اسی مٹا نسری اچھا چلو ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ خربوزہ ہی خربوزہ ہے جی لتا پہن آر جا ہوتے ہیں بیجو دو جی کیسے